अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ निदा और आप देख रहे हैं निदा कुकिंग। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही मज़ेदार और डिफरेंट सी चिकन जलफ्रेज़ी की रेसिपी। तो आइए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो सबसे पहले हमने एक बड़े अदद जो है शिमला मिर्च लेनी है, बड़े साइज़ की, एक अदद बड़े साइज़ की। उसको हमने इस तरह से चौकोर कटिंग कर लेना है। आप लंबाई के रुख भी इसको कटिंग कर सकते हैं, लेकिन और चौकोर भी इसको कटिंग किया जा सकता है। तो इस तरह से आप लोगों ने इसको कटिंग कर लेना है। इस रेसिपी में जो सबसे मेन चीज़ है वो है खूबसूरती। खूबसूरती का आप लोगों ने बहुत ख़्याल रखना है, इसकी कटिंग का ख़्याल रखना है और इसकी कटिंग किस तरह से करनी है। तो अगर आप लोगों के पास शिमला मिर्च छोटी है तो आप लोग 2 अदद ले लीजिएगा, अगर बड़ी तो 1। इसके बाद हमने आधा किलो टमाटर ले लेना है, उसको भी हमने सेम उसी शेप में चौकोर साइज़ में जो है वो कट करना है। चौकोर इसको कटिंग करना है, लंबाई के रुख भी किया जा सकता है, लेकिन हम इसको इस तरह से कटिंग कर रहे हैं। हमारा कटर कोई इतना तेज़ नहीं है, इसलिए थोड़ी सी मुश्किल हो रही है, तो कोई नहीं, आप लोग बर्दाश्त कीजिएगा। तो जब तक इसके बाद फिर हमने प्याज लेने हैं, वो भी हमने आधा किलो लेने हैं, उसको भी हमने सेम इसी शेप में जो है वो कटिंग कर लेना है। और प्याज को कटिंग करने के बाद हम इसके जो इसको हमने सेपरेट कर लेना है, ठीक है। इसको खोल लेना है। ये रेसिपी बनती ही इसी तरह से है। इसमें मज़ीद जो है वो मतलब कि इसमें जो है वो खूबसूरती का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए इस रेसिपी में। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसको सेपरेट कर लेना, सब सारे प्याज को जो हमने कटिंग कर ली हैं और उनके जो लच्छे हैं उनको आपस में हमने अलग कर लेना है। तो सारी जो हमारी वेजिटेबल्स हैं, शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज, उसको हमने कटिंग कर लिया है, ठीक है। देखिए जी कितनी प्यारी लग रही है इसकी लुक। आप लोग भी इसी तरह ही कीजिएगा। इसके बाद हमने ले लेना है आधा किलो बोनलेस चिकन, उसको भी हमने सेम उसी शेप में कट करना है, चौकोर। इसको भी लंबाई के रुख कटिंग किया जा सकता है, लेकिन वो फिर जिस तरह हमने वेजिटेबल्स को कट किया, अगर चिकन को भी हम वैसे ही कट करें तो वो ज़्यादा बेस्ट लगता है। तो इसको भी हमने ऐसे ही चौकोर कटिंग कर लेना है। तो हमारा चिकन जो है इसको हमने कटिंग कर लिया, अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है और इसको हमने ऑलरेडी जो है वो साल लगा के रख लिया था, थोड़ा सा हल्का सा, मतलब ज़्यादा नहीं। इसके बाद हमने लहसुन के जवे लेने हैं, ये हमने 2 पोथियाँ जो है वो लहसुन लिया है इसको। फिर इसके बाद हमने अंडा जो है इसमें हम शामिल करेंगे, थोड़ी सी ब्लैक मिर्च हम इसमें शामिल करेंगे, नमक और हल्दी, ठीक है। थोड़ी सी हल्दी, मतलब अपने टेस्ट के हिसाब से, जितना आप लोग टेस्ट पसंद करें, हस्बे ज़रूरत ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इसको हमने अच्छे तरीके से फेंट लेना है और इसको भी हम जो है वो एक साइड पे रख देंगे, मतलब फ्राई करके एक साइड पे रख देंगे। इसके बाद हमने एक कढ़ाई में कुकिंग ऑयल लेना है, उसके अंदर हमने अंडा शामिल कर देना है। जब एक साइड से पक जाए तो हमने इसकी साइड चेंज कर देनी है और फिर हमने इसको मतलब कांटे के साथ, छुरी के साथ, हाथों के साथ, जैसे भी आप लोग इसके पीसेस कर लें इजीली, वो आप लोग कर सकते हैं। हाँ, इसका कलर थोड़ा सा येलो इसलिए लग रहा है क्योंकि हमने इसमें हल्दी शामिल किया। अच्छा, इसके बाद फिर हम क्या करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। नेक्स्ट हमने एक कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल लेना है, ठीक है। इसमें थोड़े से हमने लहसुन के जवे शामिल करने हैं और इसमें हमने अपना चिकन शामिल कर देना, जिसको हमने जो हमने मतलब जिसकी कटिंग की थी, वो आधा किलो चिकन हमने इसमें शामिल कर देना। अब थोड़ा सा हम इसमें साल्ट शामिल करेंगे, देखिए थोड़ा सा साल्ट शामिल किया है। मतलब एक चुटकी या हाफ टेबल स्पून तो ज़्यादा हो जाएगा, देख लीजिएगा जितना आप लोगों को पसंद है उतना। हम लोगों को थोड़ा पसंद है, मतलब मिर्च और नमक, तो हम लोग उस हिसाब से थोड़ी थोड़ी जो चीज़ें हैं वो शामिल कर लें। कुछ लोगों को ज़्यादा जो है वो तीखा पसंद होता है, वो थोड़ा सा ज़्यादा हाफ टेबल स्पून शामिल करें। ये हमारे पास है सिरका, ठीक है। सिरका हमने इसमें शामिल किया है, 2 टेबल स्पून हमने यहाँ पर शामिल किया और 3 टेबल स्पून हम जो वेजिटेबल करेंगे उसमें शामिल करेंगे। ये हमारे पास है चिली सॉस भी हम 2 टेबल स्पून शामिल कर रहे हैं। काली मिर्च भी हम हाफ टेबल स्पून इसमें काली मिर्च शामिल कर रहे हैं। और अब इसमें हम शामिल करेंगे वो है सोया सॉस।
یہ بھی ہم نے 2 ٹیبل اسپون سویا سوس اس میں شامل کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد ہم اس کو جو ہے وہ ایسے ہی تھوڑی دیر کے لیے مطلب چکن کو پکنے دیں گے، تاکہ چکن جو ہمارا اچھے طریقے سے پک جائے، اس میں اسمیل وغیرہ نہ آئے۔ جو انڈا تھا اس کے ہم نے پیسز کر لینا، آپ مطلب اس کو چھری سے بھی کر سکتے ہیں کانٹے کے ساتھ، لیکن ہاتھ کے ساتھ زیادہ جلدی ہو جاتا ہے کام، اور آسانی کے ساتھ صحیح جلدی ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم نے ہاف ٹیبل اسپون اس میں ہلدی شامل کی ہے چکن کے اندر۔ اب جو ہمارا چکن ہے وہ تقریباً ہو چکا ہے، اس کو ہم ڈھک کے رکھ دیں گے 1-2 منٹ کے لیے، اور پھر ہم جو اپنا چکن ہے وہ نکال لیں گے۔ اگر یہاں تک ویڈیو پسند آئی تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ امید ہے کہ آپ لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب کر دیا ہوگا، اور اب سے جو ہے وہ ڈیلی میں ویڈیو اپلوڈ کیا کروں گی۔ اس کے بعد ہم تھوڑا سا آئل شامل کریں گے، اس میں ہم اپنے پیاز شامل کر دیں گے۔ اچھا، اس ریسیپی میں جو ایک چیز کا اور دھیان رکھنا ہے آپ لوگوں کو، وہ یہ ہے کہ جو ہماری ویجیٹیبلز ہیں، پیاز ہے، ٹماٹر ہے، شملہ مرچ، اس کو زیادہ نہیں پکانا ہے، ایسے جیسے مطلب کچا پن ہو، کھڑے کھڑے اس کو ہم نے رکھنا ہے۔ سبزیوں کو زیادہ اس کو نہیں پکانا، بالکل ہلکا سا اس کو فرائی کرنا ہے۔ اس ریسیپی میں یہ مطلب جو ویجیٹیبلز ہوتی ہیں بنتی ہی اسی طرح سے ہیں، زیادہ ان کو نہیں کرنا، میں پھر سے کہہ رہی ہوں، بالکل جیسے کچی ہاف پکی ہوئی ویجیٹیبلز ہوتی ہے نا، ویسے ہم نے اس کو رکھا۔ اس کے بعد ہم نے اپنی آدھا کلو جو شملہ مرچ وہ اس میں شامل کر دیں گے۔ ٹماٹر اس اسٹیج پہ ہم نے شامل کریں گے، وہ تھوڑی دیر بعد جب اتارنے لگیں گے، کیونکہ وہ زیادہ گل جاتے ہیں، اس لیے ابھی اس کو شامل کر دی تو وہ زیادہ گل جائیں گے، زیادہ نہیں ہم نے اس کو گلانا، تو وہ ٹماٹر ہم تھوڑی دیر بعد شامل کریں گے۔ اب جو ہے اس میں ہم نے ہاف ٹیبل اسپون نمک شامل کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ تھوڑا سا زیادہ آپ لوگوں کیونکہ ویجیٹیبل سے تھوڑا سا زیادہ نمک ہو وہ صحیح لگتا ہے۔ چکن میں ہم نے اس لیے کم شامل کیا کیونکہ چکن کو آلریڈی ہم نے نمک لگا کے بھی رکھا تھا، تو وہ پھر چکن میں زیادہ ہو جانا تھا۔ اس میں ہم نے جو ہے وہ نمک شامل کر دیا ہے ہاف ٹیبل اسپون، اور ہم اس میں ہلدی شامل کریں گے۔ چیزوں کی جو کوانٹٹی ہے وہ اس میں ایکول رکھنی، مطلب شیپ بھی ایکول، اور جو ہے وہ اس میں جو چیزوں کی کوانٹٹی وہ بھی۔ اس میں ہم نے ہاف ٹیبل اسپون جو ہے وہ ہلدی شامل کر دینی ہے۔ 2 ٹیبل اسپون سرکہ جو ہم نے وہ چکن میں شامل کیا تھا، ٹھیک ہے، جو ہمارا چکن تھا، یہاں پہ ہم سرکہ 3 ٹیبل اسپون شامل کریں گے۔ 3 ٹیبل اسپون سرکہ جو ہے وہ ہم نے شامل کر دیا، اور اس کے بعد ہم سویا سوس شامل کریں گے، وہ بھی اتنا۔ کالی مرچ ہے اور ہم نے ہاف ٹیبل اسپون شامل کرنی ہے۔ اگر آپ لوگوں کو مطلب لال مرچ پسند ہے وہ بھی ڈال سکتے ہیں آپ لوگ، لیکن ہم نے اس میں لال مرچ جو ہے وہی نہیں ڈالی۔ اس کے بعد ہم یہاں پہ شامل کریں گے وہ ہے ہمارے پاس چلی سوس۔ کالی مرچ ہم نے شامل کر دی ہے، ہاف ٹیبل اسپون ہم نے کالی مرچ شامل کی ہے، اور اس کے بعد تھوڑا سا اس کو ہلائیں گے تاکہ جو ہمارے مسالے ہم نے ایڈ کیے ہیں وہ اندر مکس ہو جائے، تو اس کو تھوڑا سا ہم پکائیں گے۔ اس کے بعد ہم چلی سوس شامل کر رہے ہیں۔ اب اس سٹیج پہ آگے ہمارا چکن اور جو ویجیٹیبلز ہیں وہ ہاف تقریباً کوک ہو چکی ہیں، ہاف پک چکی ہیں۔ اب اس سٹیج پہ آگے ہم اس میں ہے وہ جو ہے وہ تھوڑا سا اس کو رکھ کے ڈھک کے 1-2 منٹ کے لیے پھر ہم اس میں ٹماٹر شامل کر دیں گے۔ یہ دیکھیں جی ہمارے آدھا کلو جو ہم نے ٹماٹر اس کو کٹنگ کیا تھا وہ ہم نے شامل کر دیا۔ لک وائز ماشاءاللہ کتنا پیارا لگ رہا ہے، تو یقیناً آپ لوگوں کو بھی دیکھ کے اچھا لگ رہا ہوگا، اور یقین مانے ٹیسٹ بھی بہت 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 مزے کا بنا۔ تو میں اس لیے کہہ رہی ہوں ٹیسٹ مزے کا بنا ہے کیونکہ ہم نے ویڈیو پہلے بنا لی تھی، پھر ہم نے اس کے بعد جو ہے ویڈیو کو اپلوڈ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ہم چکن شامل کر رہے ہیں، تو چکن جو ہے وہ ہم نے شامل کر دیا ہے۔ ہماری اب ایک چیز رہ گئی ہے جو کہ مین ہے، اس ویڈیو کا مین حصہ ہے، وہ ہے ٹماٹو کیچپ۔ اب اس میں جائے گا ٹماٹو کیچپ اور انڈا، ٹھیک ہے۔ ٹماٹو کیچپ ہم نے اس میں سینڈ کہہ رہی ہوں شامل کر دیا ہے۔ اب ہم نے جو اپنا انڈا اس کو بنا کے اس کو فرائی کر کے ٹکی بنا کے اس کو پیسز کر کے ہم نے رکھا تھا وہ شامل کر دیں گے جی۔ تو انڈا ہم نے شامل کر دیا ہے، تھوڑا سا اس کو اور ہلائیں گے، اور ہماری چکن جلفریزی مزیدار چکن جلفریزی بن کر تیار ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ آج سے میں جو ہے مطلب ڈیلی ویڈیو اپلوڈ کروں گی، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کے پاس میری ویڈیو ڈیلی آیا کرے گی 3 سے 4 بجے کے درمیان، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو جو ہے وہ پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کر دیں، ٹھیک ہے۔
اوکے، ہماری چکن جلفی تیار ہو گئی ہے، ہو چکی ہے۔ اس کو ایک بہت پیارے کانچ کے برتن میں پیش کر کے شامل کر کے اس کو ہم پیش کریں گے مہمانوں کے آگے۔ اس کو مطلب کسی کی بھی چیز کے ساتھ سرو کیا جا سکتا ہے، اس کو روٹی کے ساتھ، چپاتی کے ساتھ، چاولوں کے ساتھ، مطلب وائٹ جو رائس ہوتے ہیں ان کے ساتھ، یا ویسے بھی ہم لوگ اس کو کھا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، ماشاء اللہ سے چلیں، ٹھیک ہے، ہماری آج کی ریسپی مکمل ہوئی، تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آپ لوگ کمنٹ میں بھی بتا دیا کریں، مجھے اچھا لگتا ہے اسے مطلب سن کے کہ باقی میری چیزیں لوگوں کو پسند آ رہی ہیں، فائدہ ہو رہا ہے۔ اوکے جی، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر، تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔